औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। पिछले चंद हफ्तों से आपने भी सुना, मैंने भी सुना, पूरे मुल्क में जो है वो शख्सी आज़ादी, कौमी आज़ादी, इज़्ज़त नफ्स, उसके बहुत ज़्यादा जो है वो नारे भी लग रहे हैं, बड़ा उसके ऊपर वो हो रही है, बहसें भी हो रही हैं। उसी हवाले से आज मैं जो है वो एक मुख्तसर सी टॉक मैंने देना चाह रहा हूँ। ये सियासी टॉक हरगिज़ नहीं है। इसमें मैं आज जो हमारी इक्तसादी तौर पे हमारे जो हाथ बंधे हुए हैं उसके हवाले से चंद पॉइंट जो है वो 10 मिनट में उजागर करना चाहता हूँ, और उन्हीं 10 मिनटों में कुरान पाक के हवाले से और हदीस के हवाले से जो सलूशन है उसकी तरफ इशारा करना चाहता हूँ। ये आप देखें, आपके सामने पेप्सी है, KFC है और रोज़मर्रा का सामान पड़ा है। ये सारा मगरबी ममालिक का है। पेप्सी हमारे यहाँ, सोडा जो है वो बहुत मशहूर है। KFC, मैकडॉनल्ड वगैरह जब खुले थे तो एक भगदड़ मच गई थी। ये हमारे आज की मार्केट में, जो हमारे खाने पीने की मार्केट में, इनका एक बड़ा हिस्सा है। अल्टीमेटली पैसा कहाँ जा रहा है? मगरबी ममालिक को जा रहा है। कपड़ों की बात करें, जूतों की बात करें, नाइकी आपके सामने मैंने रखा है, लीवाइस की जीन्स आपके सामने रखी हैं, वही सूरत हाल है। ब्रांडेड कपड़े पाकिस्तान में जो हैं वही क्वालिटी के हैं, वही मशहूर भी हैं, लेकिन वो किन के हैं? मगरबी ममालिक के हैं। और तो और हमारे पंजाब में दूध वालों का एक पूरा एक ग्रुप, एक ख़ानदान था, एक पूरी एक इंडस्ट्री थी। लेकिन जब उस इंडस्ट्री को इंडस्ट्रियलाइज बंद करने की बात आई तो हमने नहीं किया, बल्कि नेस्ले वाले ने आके कर लिया। अब वो दूध उठाते हैं और दूध पैक करके हमें बेचते हैं। मिनरल वाटर तक, यानी पानी जो है वो भी, जो अगर क्वालिटी का मिनरल वाटर आपको पाकिस्तान में चाहिए हो तो बंदे नेस्ले का नाम लेंगे या किसी और मगरबी कंपनी का नाम लेंगे। हम अगर अपनी रोज़मर्रा की चीज़ें भी क्वालिटी की नहीं बना सकते, उस लेवल की कि हम खुद उनके ऊपर फ़ख्र करें, तो कहाँ की भाई आ गई इज़्ज़त नफ्स और कहाँ की कौमी आज़ादी आ गई। चलें, ये चीज़ें हम कहते हैं जी कि हम जो जूतों भी बना रहे हैं, अपनी जो भी बन रही हैं, हम वही इस्तेमाल करेंगे, ये कम इस्तेमाल करेंगे ताकि अपनी मार्केट बेहतर हो। लेकिन आप हैवी मशीनरी का क्या करेंगे? सारी मशीनरी हम बाहर से मंगवाते हैं। आधी हम जो है वो मगरबी ममालिक से लेते हैं, आधी हम चीन से लेते हैं। मशीनरी जो है उसकी भी बात छोड़ें तो चलें दवाइयों की बात करें। पाकिस्तान में क्वालिटी कंट्रोल्ड जेनेरिक दवाइयां भी नहीं बनती। वो दवाइयां कि जो पिछले 10-10 साल से कनाडा जैसे मुल्क में नहीं बिक रही, क्योंकि उसकी बजाय जेनेरिक अवेलेबल हैं, और कनाडा में हुकूमत की तरफ से, हर सूबे की हुकूमत की तरफ से इंस्ट्रक्शंस हैं कि फार्मासिस्ट जो है वो जेनेरिक डिस्पेंस करे। तो वो दवाइयां जो कनाडा में भी नहीं बिक रही वो पाकिस्तान में अब तक बिक रही हैं मगरबी कंपनियों की, क्योंकि जेनेरिक्स नहीं हम बना सकते क्वालिटी के। जिसके पास भी पैसे हैं वो उसको नुस्खा लिख के दो, वो जाता है तो वो कहता है जी हमारे लिए अच्छी क्वालिटी की दवाई डिस्पेंस करना, असल वाली डिस्पेंस करना, 2 नंबरी ना करना। जेनेरिक्स को वहां पे 2 नंबरी समझा जाता है। दवाइयों की मार्केट ही हमारी इतनी ज़्यादा है कि हमारे मुल्क जो है वो, मेरा ख्याल है, 600-700 मिलियन डॉलर की दवाइयाँ इंपोर्ट करता है। सिर्फ अगर हम जेनेरिक ड्रग्स के ऊपर ही तवज्जो देना शुरू कर दें और उनकी क्वालिटी इंप्रूव करें तो हमारा साल का 100-200-300 मिलियन डॉलर बच सकता है। लेकिन कौन को करना नहीं चाहता, क्योंकि जेनेरिक कंपनियों वाले पैसे लगाते हैं हमारे मुल्क में, वो हर लेवल पे पैसा लगाते हैं। इसकी मिसाल आपके सामने जो है ये मैं रख रहा हूँ, ये एंटी डिप्रेसेंट है नया। पिछले साल इसको ये कंपनी ने कनाडा में दरख्वास्त दी कि ये अप्रूव किया जाए। कनाडा वाली हुकूमत ने कहा जी नहीं, हम नहीं अप्रूव कर, क्योंकि ये बाकी एंटी डिप्रेसेंट्स जो हैं उनके मुकाबले में कोई सुपीरियर नहीं है। ये वैसे ही है कि जैसे बाकी एंटी डिप्रेसेंट्स हैं, लेकिन उनसे 4 गुना महंगा है। हमें नहीं चाहिए ये। बरतानिया में कंपनी ने दरख्वास्त दी, बरतानिया ने कहा कि ठीक है हम अप्रूव करते हैं, लेकिन मशरूत है हमारा अप्रूवल। डॉक्टर जो है जब तक पहले दूसरी दवाइयां नहीं ट्राई कर लेगा, हम ये दवाई नहीं डिस्पेंस करेंगे। अमेरिका में इसको अप्रूवल मिली, लेकिन इंश्योरेंस कंपनियों वालों ने आगे से पाबंदियां लगा दी।
لیکن پاکستان میں ہم اس کمپنی نے درخواست دی اور پاکستان والوں نے اس طرح کر کے اس کو اپروو کر دیا. اب یہ اینٹی ڈپریسنٹ دوسرے اینٹی ڈپریسنٹ سے سپیریئر بھی نہیں ہے، لیکن ان سے 8 گنا مہنگا ہے اور دھڑا دھڑ لکھا بھی جا رہا ہے. الٹیمیٹلی لوکلی بھی پیسے بندے بنا رہے ہیں، اور یہ کمپنی جو ہے یہ مغربی کمپنی ہے، یہ پیسے بنا رہی ہے. تو اس طرح کی پریکٹسز کے ساتھ جو ہے وہ ملک جو ہیں وہ آزاد نہیں ہو پاتے. اس طرح کے معاملات سے ان کی عزت نفس بہتر نہیں ہو پاتی. اگر ہم دیکھیں کہ ہم کاروبار کیا کرتے ہیں پوری دنیا کے ساتھ، تو 2021 میں پاکستان نے امریکہ سے تقریباً $5.25 بلین کی چیزیں خریدی ہیں، اور وہ چیزیں کوئی پلاسٹک کے برتن نہیں ہیں جو اس نے خریدے ہیں، یا وہ چھوٹے موٹے الیکٹرانکس کے چیزیں نہیں ہیں جو اس نے خریدی ہیں. اس میں دوائیاں ہیں، اس میں ہیوی ایکوپمنٹ ہے، اس میں میڈیکل ایکوپمنٹ ہے، اس میں آپ کے جو مشینریز ہیں وہ والی چیزیں اس نے خریدی ہیں. پاکستان خود بنا نہیں پاتا، اور $5.25 ملین کی چیزیں خرید کے 3.25 کی بیچی ہیں. اور بیچا کیا ہے؟ بیشتر تولیاں اور چادریں. میجر جو پاکستان کو بیچتا ہے وہ کاٹن پروڈکٹس ہیں، کچھ کپڑے ہیں، کوئی تولیہ ہے، کوئی چادریں ہیں. چائنا کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ چائنا سے جو ہے وہ ہم چھوٹی مشینری، چھوٹے الیکٹرانکس اور پلاسٹک کے مٹیریل اور پتہ نہیں کیا کچھ ہم اٹھا رہے ہیں. $20 بلین کی چیزیں ہم نے اٹھائی ہیں چائنا سے. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو پاکستان میں بن سکتی ہیں، شاید 2-4 پیسے مہنگی بنے، لیکن پاکستان خود کفیل تو ہوگا، اس کی انڈسٹری تو بہتر ہوگی. چائنا خود کہہ رہا ہے کہ آپ نے 20 بلین کی خریدیں، 3 کی بیچیں، اتنا زیادہ فرق ہے. اوپر سے آپ غریب ملک کو باہر کے ادھار پہ چل رہے ہو. اس ڈیفیسٹ کو کم کرو ہمارے ساتھ. نہیں ہو رہا ڈیفیسٹ کم. تو یہ جب صورتحال ہماری پروڈکشن کی ہوگی، انوویشن کی ہوگی، کوالٹی کی ہوگی کہ ہمارے برانڈز باہر نہیں چل سکتے، ہم کوئی ایسی نئی ایجاد نہیں کر رہے کہ جو باہر چل سکے، باہر کی چیزیں ہمیں خود خریدنی پڑ رہی ہیں اچھی کوالٹی کی، تو ہم اقتصادی طور پہ اپنے جو بندھے ہوئے ہاتھ ہیں وہ کس طریقے سے آزاد کر پائیں گے؟ اب آتا ہوں میں کہ اس حدیث اور ایک آیت کے حصے کی طرف کہ جس میں اس کا حل ہے. اور وہ حدیث کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الید العلیٰ خیر من الید السفلی، اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اسی بات سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس حدیث کا کیا مطلب ہے، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید وضاحت کی. وَالْيَدُ الْعُلْيَا الْمُنْفِقَةُ، جو اوپر والا ہاتھ ہے وہ خرچ کرنے والا اور دینے والا ہاتھ ہے. وَالسُّفْلَى السَّائِلَةُ، اور جو نیچے والا ہاتھ ہے وہ مانگنے والا ہاتھ ہے، وہ بھکاری کا ہاتھ ہے. ہم اقتصادی طور پہ اس صورتحال میں ہیں. ہم نے اپنے آپ کو اس صورتحال سے جب تک نہ نکالا، صرف ہماری آزادی جو ہے، اقتصادی آزادی، ہماری عزت نفس، وہ نعروں تک محدود رہے گا. اس کا حل قرآن پاک میں ایک آیت میں، اور وہ آیت ہے بڑی مشہور آیت کا حصہ ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. یقیناً اللہ تعالیٰ نہیں کرتا، تبدیل نہیں کرتا وہ جو کسی قوم میں ہے جب تک کہ وہ بدل دے جو اس کے اندر ہے. یعنی ہم اپنے آپ کو جب تک نہیں بدلیں گے اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اللہ تعالیٰ کی رضا سے، اور بہتری کی طرف نہیں سوچیں گے تو ہم نہیں بدل سکتے. اور ہم صرف، جب ہم سے مراد حکومت نہیں ہے، ہم سے مراد کوئی سیاستدان نہیں ہے، ہم سے مراد ہم بحیثیت قوم ہے. آپ یہ بتائیں کہ آپ نے کبھی سنا ہے کہ ڈاکٹر جو ہیں ان کی تنظیموں اکٹھی ہوئیں اور انہوں نے کہا کہ آئیں جی ہم لانگ مارچ کرتے ہیں کہ ملک میں ہیلتھ کیئر بہتر ہونا چاہیے، ملک میں دوائیوں کی کوالٹی کنٹرول بہتر ہونا چاہیے، ملک میں دوائیوں کی اچھی ریسرچ ہونی چاہیے تاکہ ہم خود دوائیاں ڈسکور کریں
جو پھر ہم باہر بھی بیچ سکیں۔ کبھی آپ نے اساتذہ کی ایسوسیشنز کا سنا ہے کہ وہ اکٹھی ہوئیں اور انہوں نے کہا جی آؤ ہم مارچ کرتے ہیں، لانگ مارچ کرتے ہیں، حکومت کو کہتے ہیں کہ جی کہ تعلیمی اداروں کے معیار کو بہتر کرو، کہ بچے اچھی پڑھائی کریں تو اچھے ان کے اندر آگے مزید پڑھنے اور ریسرچ کرنے کی کیپیبلٹیز ہوں۔ کبھی آپ نے انڈسٹریلسٹ کی ایسوسیشن کو سنا ہے کہ وہ اکٹھی ہو کے انہوں نے لانگ مارچ کیا ہو حکومت کے اداروں کی اوپر جی کہ بھئی ہمارے انڈسٹریل سسٹم کو بہتر کرو تاکہ ہمارے اندر انڈسٹریلائزیشن کے موقع پیدا ہوں۔ تو صرف سیاست سے یہ چیزیں نہیں ہونی، ہمیں بحیثیت قوم بہت کچھ کرنا پڑے گا، تو تب ہم ایک آزاد، خود مختار، قابل فخر قوم بنیں گے، جب ہمارا ہاتھ جو ہے وہ نیچے نہیں ہوگا امریکہ، چائنا، یورپ وغیرہ کے سامنے، جب ہمارا ہاتھ، اقتصادی ہاتھ، کم از کم ان کے ہاتھ کے برابر ہوگا۔ تو یہ امید ہے کہ آپ کو میرا یہ میسج جو ہے بڑا واضح طور پہ سمجھ آیا ہوگا۔ آگے بھی شیئر کریں تاکہ اور لوگوں تک یہ میسج پہنچے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔